بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، لقوہ یہ بھی ایک بیماری ہے، ہر بیماری سے اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے۔ بیماری کوئی بھی ہو انسان کے لیے وہ آزمائش ہوتی ہے، اللہ رب العالمین اپنے بندوں کو آزماتے ہیں۔ بیماری مانگنی نہیں چاہیے، صبر کرنا چاہیے۔ تو لقوہ کا علاج آسان سا ہے کہ وہ آپ سورہ بقرہ اس کے پارہ نمبر دوسرا، اس کی آیت نمبر ہے 144، ایک آیت کا حصہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام۔ صرف اتنا حصہ پڑھ کر 101 بار پانی کے اوپر دم کر کے مریض کو پلا دیں۔ سادن آپ یہ عمل کریں، انشاءاللہ العزیز مریض کو اللہ رب العالمین لقوہ سے نجات عطا فرما دیں گے۔